اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ میں پڑھ رہی تھی تو میرے ذہن میں آیا کہ اللہ پاک کیسے تدبیر کرتا ہے، اور جو ڈیزائن آف نیچر ہوتا ہے، چیزیں کیسے اس کے مطابق چل رہی ہوتی ہیں۔ ایک اللہ کی تدبیر ہے، ایک بندے کی تدبیر ہے۔ مین پرپوزز، گاڈ ڈسپوزز، ہم کبھی یہ ایڈیم پڑھا کرتے تھے، اس کی سمجھ آتی ہے۔ اب نمرود نے خواب دیکھا کہ ایک بہت بڑا اور روشن ستارہ ہے، اور جب اس کی تعبیر پوچھی تو بتایا گیا کوئی ایسا بچہ پیدا ہوگا کہ جو نمرود کی خدائی کے لیے خطرہ بن جائے گا۔ نمرود نے اعلان کر دیا پورے ملک میں مرد اور عورت کے اختلاط پر پابندی ہے، اگر کوئی بچہ پیدا ہوا تو اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ ایک غار میں چلی گئیں، وہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، وہیں پہ انہوں نے پرورش پائی۔ اور پھر ایک وقت آتا ہے جب وہ مظاہر قدرت پہ غور کرتے کرتے جو مظاہر کا خالق ہے اس کو پا لیتے ہیں نور فراست کی مدد سے، اور اللہ کریم انہیں اپنی ملکوت کی سیر کراتا ہے، اور انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہاتھوں سے تراشے ہوئے بت خدا نہیں ہو سکتے، اور میرا رب وہی ہے جس نے ان سب چیزوں کو پیدا کیا ہے، جو زندگی اور موت دیتا ہے، اور جو مجھے کھلاتا پلاتا ہے، میں بیمار ہو جاتا ہوں تو مجھے شفا دیتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں اسی کی طرف اپنا رخ کرتا ہوں، اور ایسا رخ کیا کہ اسی کو اپنا سب کچھ مان لیا، اسی کو اپنا سب کچھ جان لیا، اور قوم کو بھی تفکر پہ ابھارا اور اس انداز میں ابھارا۔ ایک دن آیا وہ جو نمرود کا خواب تھا وہ اس کی تعبیر بن کے سامنے کھڑے تھے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو ہر دلیل سے، ہر انداز میں سمجھانے کی کوشش کی کہ تمہارے ہاتھوں کے تراشے ہوئے بت تمہارا خدا کیسے ہو سکتے ہیں، جو تمہیں نفع نقصان نہیں دے سکتے وہ تمہارا خدا کیسے ہو سکتے ہیں، یہ چاند سورج ستارے جن کی تم پرستش کرتے ہو، جو ڈوب جاتے ہیں، جو تغیر پذیر ہیں، یہ کیسے خدا ہو سکتے ہیں۔ اور جب قوم کسی طریقے سے نہیں سمجھی تو انہوں نے ایک پریکٹیکل کے ذریعے ان کے اندر غور و فکر کا جذبہ ابھارنے کی کوشش کی کہ جو بت تھے ان کو توڑ دیا، اور بڑے بت کے کندھے پہ اپنا کلہاڑا رکھا اور وہاں سے واپس چلے آئے۔ اب نمرود کے سامنے وہ کھڑے ہوئے ہیں اسی خواب کی تعبیر بن کے، اور نمرود جب یہ کہتا ہے کہ کیا تم نے ان بتوں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ پوچھ لو ان سے۔ تو نمرود کہتا ہے کہ بھئی یہ تو بے جان مورتیاں ہیں، جو بولتی ہیں نہ سنتی ہیں، یہ کیسے جواب دے سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد آبویسلی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو کردار ہے کہ کیسے فائنلی نمرود اور اس کی قوم کو اندازہ ہو گیا کہ اب نمرود کی خدائی کا زوال شروع ہو گیا ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اللہ کی پلاننگ یہ تھی کہ نمرود کے اعلان کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نہ صرف پیدائش ہوئی بلکہ ان کی پرورش ہوئی اسی انوائرمنٹ میں جہاں پابندی تھی، اور وہ نمرود کے سامنے اس کی خدائی کو ختم کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ میرے ذہن میں پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام والا واقعہ آیا کہ فرعون کو بھی یہ پتہ چل گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا جس کی وجہ سے اس کی بادشاہت غرق ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور اس نے بھی پابندی لگا دی تھی بنی اسرائیل پر۔ لیکن اس کے باوجود کیسے اللہ کریم نے انتظام کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نہ صرف پیدائش ہوتی ہے بلکہ ان کی پرورش فرعون ہی کے محل میں ہو رہی ہے، اور ان کی والدہ وہاں موجود ہیں، وہاں والدہ ہی فیڈ کر رہی ہیں۔ اللہ نے سارا انتظام کر دیا۔ اللہ کیسے کیسے اپنے سسٹم کو چلاتا ہے، اللہ کی پلاننگ، اللہ اپنی چالیں چلتا ہے، اور بندے سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری چالیں بڑی بہترین ہیں۔
واللہ خیر الماکرین. اور اللہ کا سسٹم، ڈیزائن آف نیچر اصل میں کیا ہے. کبھی ہمیں اللہ والے بتاتے تھے کہ ایک ہوتا ہے لا آف نیچر اور ایک ہوتا ہے ڈیزائن آف نیچر. ڈیزائن آف نیچر کی سمجھ آ رہی ہے اصل میں. اور پھر میرے ذہن میں آیا حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ. حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ انہیں سورج چاند ستارے سجدہ کر رہے ہیں، اور ان کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں تعبیر بتا دی، کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ بڑا خاص خواب ہے اور ایک بشارت ہے کہ ان کو بڑا مقام و مرتبہ اور بادشاہی عطا ہوگی. انہوں نے فرمایا کہ اپنے بھائیوں سے ذکر نہ کرنا. جانتے تھے کہ اس کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں بھائیوں سے ذکر کرنے کے. بھائیوں کو پتہ چل جاتا ہے، اور وہی بات ہوئی. حضرت یوسف علیہ السلام کو انہوں نے کنویں میں پھینک دیا اور والد سے کہا کہ ہمارے بھائی کو تو بھیڑیا کھا گیا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کو اب سارا پتہ ہے، لیکن مجھے یہ سمجھ آ رہی تھی کہ ڈیزائن آف نیچر کیسے کام کر رہا تھا. اللہ نے چونکہ انہیں بادشاہ بنانا تھا اور انہیں کیسے کنعان سے مصر بھیجنا تھا، تو کنعان سے مصر بھیجنے کے ان کے انتظامات کیسے ہوئے. سفر کنویں سے شروع ہوا، اور کیسے ایک قافلہ پھر انہیں وہاں پہ لے گیا، اور کیسے وہ عزیز مصر کے محل میں رہے، اور وہ سارے مراحل سے گزرتے گزرتے ایک وقت آیا کہ وہ عزیز مصر بن گئے. اور پھر ان کے بھائی جب آتے ہیں ان سے گندم لینے کے لیے، غلہ لینے کے لیے، اور اس کے بعد کیسے وہ اپنے بھائی کو بلواتے ہیں بنیامین کو اپنے پاس، اور اپنے والد صاحب کو کیسے قمیض بھجواتے ہیں، اور انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. وہ جو ایک لمبا صبر تھا، وہ جو لمبا انتظار تھا، وہ ان کا ختم ہوتا ہے. اور فائنلی پھر سب ایک جگہ پہ ہوتے ہیں، باپ بھی اور بیٹے بھی اور حضرت یوسف علیہ السلام بھی، اور وہ جو خواب تھا اس کی تعبیر پوری ہوتی ہے. کیونکہ اس وقت بادشاہوں کو سجدہ کیا جاتا تھا، تعظیمی سجدہ. تو کوئی ایسا ہی منظر سامنے تھا. بظاہر بھائیوں نے اس خواب کی تعبیر ختم کر دی تھی کہ یہ نہیں ہوگا یوسف کو اتنا مقام اور مرتبہ ملے، لیکن اللہ نے کیسے اپنی پلاننگ کو مکمل کیا ساری ہمیں سمجھ آتی ہے. کل میرے کولیگ بات کر رہے تھے، کہتے باجی یہ تو بتائیے کہ وہ جو قبطی کو مارا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، یہ کیا سلسلہ تھا. تو امیجیٹلی اللہ نے جو خیال عطا کیا وہ یہ تھا کہ اللہ ان کو اونچے مقام اور مرتبے دینا چاہتا تھا، ورنہ کسی کو مکہ مارنے سے کوئی ہلاک نہیں ہو جاتا، قتل نہیں ہو جاتا. اور دوسری بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی انٹینشن ہرگز نہیں تھی اسے قتل کرنے کی. سمجھ کیا آتی ہے کہ اللہ کی پلاننگ یہ تھی کہ اب وہ حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس مدین میں وقت گزارے، اور وہاں پہ ان کی خاص ٹریننگ ہو، اور اس کے بعد انہیں ایک خاص قسم کا نور عطا ہو، اور ان کے اگلے جو مراحل ہیں وہ طے ہوں. تو اللہ کی پلاننگ کے پیچھے کیا کیا عوامل کار فرما ہوتے ہیں. ایسے میں آپ یہ دیکھیے کہ اللہ نے سپورٹ انہیں کیسے کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے دربار کا ایک شخص تھا، اسے جلدی سے آ کے خبر دی کہ یہاں سے بھاگ جاؤ، کیونکہ فرعون کے کارندے اب تمہارے پیچھے ہیں. انہیں پتہ چل چکا ہے کہ اس قبطی کے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا تھا. اب اللہ کی پلاننگ یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین پہنچایا جائے، اور وہاں پہ ان کی ٹریننگ ہو، وہاں پہ یہ اپنا 8 یا 10 سال گزاریں، اور اس کے بعد انہیں خاص مقام اور مرتبہ عطا کیا جائے. روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مدین پہنچے ہیں تو ان کے پاؤں میں جوتے بھی نہیں تھے، بھوک پیاس بھی بہت زیادہ تھی، لیکن پھر بھی ایک وقار تھا. اور وہاں جو انہوں نے دعا کی تھی، جب حضرت صفورہ جو حضرت شعیب علیہ السلام کی صاحبزادی تھی اور ایک دوسری صاحبزادی، اور وہ اپنے جانوروں کو پانی پلانے کے انتظار میں تھی، اور یہ ان کو پانی پلا دیتے ہیں، اور پھر ان کو پانی پلانے کے بعد بھاگتے ہوئے وہ واپس ایک نزدیک ہی جو درخت ہے
گرمی اور دھوپ سے بچنے کے لیے اس کے نیچے آ جاتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ تو مجھے جو بھی بھلائی عطا کرے میں اسی کا محتاج ہوں، مجھے اس میں اتنی عاجزی نظر آتی ہے۔ اور اللہ نے پھر انہیں کیا کچھ نہیں عطا کر دیا کہ حضرت شعیب علیہ السلام انہیں جب بلاتے ہیں، فوراً انہیں جب پتہ چلتا ہے کہ آج میری بیٹیاں جلدی واپس آ گئی ہیں جانوروں کو پانی پلانے کے بعد، اور انہیں پتہ چلتا ہے کہ ایک نوجوان نے مدد کی ہے، تو اب کیسے انہیں آفر کر رہے ہیں کہ کھانا بھی ملے گا، رہنے کے لیے جگہ بھی ملے گی، لباس بھی ملے گا، روٹی کپڑا مکان والا مسئلہ تو حل ہوا ہی۔ اس کے ساتھ ساتھ فرماتے ہیں کہ اگر آپ اپنی ڈیوٹی اچھے طریقے سے سر انجام دے لیں گے تو اپنی صاحبزادی کے ساتھ میں آپ کا نکاح بھی کر دوں گا۔ اور جب وہ مدت گزرتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے ان کو ایک خاص عرفان عطا ہوتا ہے جب وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ ایک جگہ پہ ہیں، ایک وادی میں ہیں دور سینا کے پاس، اور وہاں انہیں دور آگ نظر آتی ہے ایک درخت میں۔ یہ خیر اور ہی راز ہیں اور ہی قصے ہیں جو اہل معرفت اور انداز میں بیان کرتے ہیں، لیکن ظاہری طور پہ دیکھیں تو وہاں پہ پھر انہیں خاص ایک انٹروڈکشن ہوتا ہے اللہ سے، اور وہاں پہ ایک پھر ذمہ داری انہیں دی جاتی ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بہت کچھ لے کر آئی یہ دعا، اللہ نے انہیں بہت کچھ عطا کر دیا۔ 5 چیزیں تو ہمیں یہی نظر آ رہی ہیں اور اس کے سوا نہ جانے کیا کچھ ہوگا۔ تو جناب آپ سے یہ سب بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ہم زندگی میں بالکل نہ گھبرائیں، بظاہر حالات مشکل ہوں، کارساز نہ ہوں، ہو سکتا ہے کبھی ہمیں لگے کہ سب کچھ ہمارے خلاف ہو رہا ہے، بس ہم رب پہ اپنا بھروسہ رکھیں اور یقین رکھیں کہ میرے رب کی پلاننگ میرے لیے بہترین ہے، بس ہم اسے خیر مانگتے رہیں، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اور یقین رکھیں کہ میرا رب میرے لیے جو پلاننگ کرے گا وہ بہترین ہوگی، جو ڈیزائن آف نیچر ہے وہ میرے لیے بہترین ہے، بس اس کے لیے کرنا کیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا کریں کہ اللہ میری زندگی میں جو کچھ بھی ہو وہ سب تیری مرضی کے مطابق ہو۔ میں نے اپنے آپ کو، اپنے ہر عمل کو، اپنی سوچ کو، اپنے خیال، اپنے ارادے، اپنی چاہت، اپنی مرضی سب کو تیرے حوالے کیا۔ اللہ مجھے میرے اختیار کے حوالے مت کرنا اور اپنے کرم سے مجھ پہ توجہ فرمانا۔ اللہ بس جو تیری رضا ہو، جو تیری پلاننگ ہو وہی میری زندگی میں ہو، اور اللہ مجھے اس پہ راضی رکھنا میرے رب۔ انشاءاللہ زندگی میں سکون بھی رہے گا، کرم بھی ہو جائے گا۔ جب بھی کچھ ایسے حالات آ جائیں کہ جو ہمیں کچھ پریشان کرنے لگیں، بے سکون کرنے لگیں، تو ہم نے چپکے سے آنکھیں بند کر کے اللہ سے کہنا ہے، اللہ اپنے آپ کو، اپنے ہر کام کو، ہر سوچ کو، سب کچھ تیرے حوالے کیا، مدد فرما، رحم فرما اور راضی رکھ، اپنی ہر پلاننگ میں راضی رکھ، اور جو تجھے پسند ہے بس ویسے ہی کرنا۔ مجھے تو لگتا ہے اسی میں سکون ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں ضرور شیئر کیجیے گا۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔